जी इतवार का दिन और आज ज़िमनी इलेक्शन भी हो रहा है, आपको पता है, उसके ऊपर भी बात करते हैं। और एहतजाजी तहरीक कैसे चलेगी वो उसके ऊपर बात करते हैं। बिलावल भुट्टो कहाँ पहुँच गए इसके ऊपर बात करते हैं। बलूचिस्तान को कितना बजट दे रहे हैं इस दफ़ा ये भी बताएंगे। क्रिकेट का मैच भी है और 35 जे जी जे 10 थंडर थे ना, अब 35 जे 10 तो वध के तो 35 नंबर तक असी आ गया। वो त्यारे भी हमें मिलेंगे, तो इसके ऊपर सारी बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 1 जून, पेट्रोल कोई सस्ता नहीं होया। अच्छा जी, सूरत हाल ये है सर कि इस वक्त इधर से ही आगाज़ करते हैं। 8 बजे से बल्दियाती वो जो ज़िमनी इलेक्शन है ना, उसकी कार्रवाई शुरू हो गई है। और हमें जो रिपोर्टें मिल रही हैं वो यही मिल रही हैं कि जो मुस्लिम लीग नून के कैंप हैं वो माशाल्लाह आबाद हैं, और बाकी तीनों कैंप जो है वो गैर आबाद हैं, यानी उसे रौनक नज़र नहीं आ रही। ये इब्तदाई रिपोर्ट है, अभी इसको साथ साथ हम आपको बताते जाएंगे। देखें, मैं आपको बताऊं, ज़िमनी इलेक्शन अगर हुकूमत हारती है, हुकूमत को कोई नुकसान नहीं है, ठीक है। हुकूमत के पास वाज़ेह मेजॉरिटी है, कई दफ़ा 1-2 वोटों पे हुकूमत रह रही होती है ना, वो चीज़ नहीं है। हाँ, अलबत्ता ये अगर पीटीआई जीतती है तो उसकी जो मुर्दा घोड़ा है ना, उसके अंदर जान आएगी थोड़ी सी। नून लीग को तो फ़र्क नहीं पड़ता, वो तो भारी अक्सरियत से पंजाब में वो चल रही है, सारा कुछ चल रहा है। तो ये सूरत हाल है, देखते हैं कि अब ये क्या बनता है। आपको इंशाल्लाह ताज़ा तरीन जो ख़बरें हैं वो हम कानूनी टीवी पे बताते रहेंगे। आज इंशाल्लाह हम इसको वो एमरजेंसी जैसे होती है ना, वो हमने लगा दी है, और आपको लम्हा व लम्हा की ख़बरें आएंगी। जो हमारे नुमाइंदे वहाँ सब बड़े आल में हैं, दोस्त अहबाब, वो हमसे रब्ता कायम करें, हमें वीडियो भेजें। कहीं धांधली हो रही है तो उसकी वीडियो भेजें, कोई गुंडागर्दी हो रही है तो उसकी वीडियो भेजें, ठीक है ना जी। ये आप हमें काम कर सकते हैं। और जो भी संबड़ियाल के इलाके के इस हलके के लोग हैं वो हमें ज़रूर रब्ता कायम करें, आम लोग भी, ठीक है सर जी। आगे आए जी, बिलावल भुट्टो साहब जी ओ उड़ गए ने कितना 9 रुकनी वफद लैके, बड़े बंदे लैके पहुँच गए ने। तो ਉਹਦਾ मकसद की है कि दुनिया ਨੂੰ दसांगे कि जनाब जंग असी जीत गए तो इंडिया हार गए। अब तो सर जी कल से कल के हालात बदल ही गए हैं। वो जो उनका जर्नल है अनिल चौहान, उसने मान लिया कि हमारे त्यारे गिरे हैं, हमारा नुकसान हुआ है, और हमने उसके ऊपर काबू पाने की कोशिश की है। वो मान रहा है, ठीक है। तो अब तो सूरत हाल बदल गई है ना, पहले तो ये मान नहीं रहे थे, इसलिए ये वफद अब पता नहीं कितने दिन चलता है, कहाँ कहाँ जाता है। वैसे बेहतर होता, मैं आपको ये बात बताऊं, बिलावल भुट्टो वफद में शामिल होते, लेकिन इसका जो सरबराह है ना वो इसहाक डार को बनाया जाता, जो डायरेक्ट इस काम में मुलव्वस है पहले दिन से लेके आखिरी दिन तक। ये ऐसे मेरी तजवीज़ थी कि इसहाक डार साहब को जनाब इस ग्रुप का सरबराह बनाया जाता और बिलावल भुट्टो वैसे उसमें शामिल होते, ठीक है। लेकिन जैसे मैंने कहा है ना कि जरदारी की कोई बात को ये हुकूमत ना नहीं कर सकती, जो मर्जी वो जरदारी कह दे, ना नहीं कर सकती बस। तो मेरे ख्याल नून लीग ने भी यही किया कि एक जड़ा ना वजीर आजम का अहदा साढ़े को रहन दो, तो बाकी जो लेना है ले लो जो लेना है, बाकी ले लिया हुआ है ना उन्होंने। आज ज़िमनी इलेक्शन में भी पीपल्स पार्टी खड़ी है, उसका कोई इखलाकी जवाब तो नहीं है ना, तो नून लीग की सीट है। चलें जी, तो वो वफद जी बहुत सारी जगहों पे जाएगा, और उसका मकसद यही है सर जी, ऊपर बहुत सारे काम होते हैं जो बेकार हो रहे होते हैं, बेकार, कोई ताल्लुक नहीं हो रहा, लुक बिजी डू नथिंग। वो ऐसे ही अपने आप को बिजी और वो रखने के लिए ये चीज़ की जाती है। तो ये वफद भी ऐसा ही है, दुनिया को बताने के लिए। साग डार वैसे दौरे करके बता रहे हैं, खुद वज़ीर आज़म भी दौरे कर रहे हैं,
تو اس کے اوپر اب کروڑوں روپیہ لگ جائے گا، ٹھیک ہے۔ وہی ہم مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو آپ نے اتنی لوگوں کی تنخواہیں ہر چیز بڑھا رہے ہیں، تو ملازمین اور ریٹائرڈ ملازمین کا بھی کچھ کریں نا کچھ، ٹھیک ہے۔ بہرحال وہ کچھ نہیں کر رہے جی، اس کا کچھ نہیں کر رہے۔ آگے جناب علی، شہباز شریف صاحب نے اعلان کیا ہے کل کہ اگر بلوچستان سپوز اگر ہمارا بجٹ ہو 1000 ارب ڈالر 1000 ارب ڈالر، تو اس میں سے تقریباً چوتھا حصہ جو ہے وہ بلوچستان پہ لگے گا۔ انہوں نے کل اعلان کر دیا ہے، انہوں نے کہا جی وہ بلوچستان پہ لگے گا، یعنی جو ہمارا دفاعی بجٹ ہے نا اس سے بھی زیادہ۔ تو بلوچستان ویسے ترقی کر رہا ہے، ماشاءاللہ بہت ترقی کر رہا ہے، اچھی خوشی کی بات ہے۔ بلوچستان بھی ترقی کرے، پنجاب بھی کرے، سندھ بھی کرے، خیبر پختونخوا بھی کرے، یہ اچھی بات ہے نا۔ لیکن اس دفعہ اس کو ایکسٹرا دیے جا رہا ہے کیونکہ وہاں تحریک بھی چلی ہوئی ہے، اور سر جی تحریک کے حوالے سے بڑی خبر ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر، ابھی فیلڈ مارشل کا نام لینا تو ایوب خان کا ذہن میں آ جاتا ہے نا، کیونکہ پہلے وہ تھے، لیکن اب یہ آہستہ آہستہ بدلتا جائے گا اور فیلڈ مارشل عاصم منیر ہی آپ کے ذہن میں آیا کرے گا۔ تو بات یہ ہے دوستو کہ عاصم منیر کی نے کہہ دیا ہے کہ بلوچستان میں ہم ان کو بھارتی نواز لوگوں کو، جو انڈین نواز لوگ ہیں، ہندوستان فتنہ الہندوستان نام بھی اس لیے رکھا ہے، ان کو وہ سبق یاد کرائیں گے کہ ان کی 10 نسلیں یاد کریں گی، 10 نسلیں، یہ انہوں نے کہا ہے۔ بہت زبردست انہوں نے بات کی ہے سر جی، اور مہربانیاں تو ہیں، ترقی وغیرہ تو ہوگی، اور چوتھا حصہ بجٹ کا بھی اسی کو ملے گا، لیکن اس کے اگر سختیاں بھی سر جی ان کے اوپر بہت آنے والی ہیں، بہت سختیاں آنے والی ہیں، وہ بچ نہیں سکیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ دوستو اگلا یہ ہے کہ ہمیں چین نے J-35 طیارے جناب دے رہے ہیں، اور یہ طیارے کوئی کہہ رہے ہیں جی کہ J-35 نام ہے نا تو 35 طیارے آ رہے ہیں، کوئی کہتے ہیں جی 40 آ رہے ہیں، 50 تک کی گنتی آ رہی ہے۔ چلیں آ جائیں گے تو پھر آپ کو بتا دیں گے۔ یہ نئے جو طیارے ہیں نا، یہ JF تھنڈر 17 سے بھی بڑے ہیں، J10 سے بھی بڑے ہیں، اور اس میں بہت جدید چیزیں ہیں۔ انڈیا کو یہ سمجھ ہی نہیں آئے گا کہ یار یہ طیارہ کدھر ان کے پاس پہنچ گیا ہے۔ انہوں نے گراجا جی کھڑے ہوئے جہاز جڑا۔ اچھا سر ایک میں آپ کو بات بتاؤں، کل انہوں نے ایک سوامی نے کہا ہے نا کہ 5 جہاز گرے ہیں، پھر انیل چوہان نے کہہ دیے 5 نہیں جی، اسی تعداد نہیں دس سکتے۔ آپ یقین کریں ان کے 17 سے لے کے 20 جہاز تباہ ہوئے جو اودھم ایئرپورٹ پہ کھڑے تھے، جو زمینی حملے ہوئے تھے، جو یہ کہتے ہیں نا لطیف کھوسا وغیرہ کہ زمینی جنگ تو ہوئی نہیں، ان کے لیے یہ ہے کہ انڈیا کی اتنی تباہی ہوئی ہے کہ انہوں نے تبھی جنگ بندی کے لیے کہا ہے نا، جنگ ورنہ وہ کیوں بند کرتا؟ انڈیا نے تو شروع کی تھی، ہم کہتے رہتے جنگ بندی کرو، اس نے کہنا تھا نہیں میں آپ کو سبق سکھاؤں گا، وہ اور زیادہ ہمیں مارتا۔ لیکن انڈیا فوراً امریکہ کے پاس گیا کہ بس بھائی انہوں نے تو ہمارے اوپر بارش کر دی ہے، ہم توقع ہی نہیں رکھ رہے تھے، ہم تو کہتے ہیں کہ یہ وہ ملک ہے جو کٹورا لے کے دنیا میں پھرتا ہے، جہاں وہ غریبی بتائی جاتی ہے۔ تو یہ انڈیا کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو یہ بتایا جاتا ہے کہ پاکستان پتہ نہیں زندہ بھی رہے گا کہ نہیں، غریبی کی ریکھا سے نیچے جا رہا ہے، لکیر سے۔ تو انہوں نے جب پاکستان ان کو سبق سکھایا تو انہوں نے کہا نہیں یار پاکستان کے اندر تو بڑی طاقت ہے، ہم تو غلط فہمی میں تھے، ٹھیک ہے۔ اور آخر میں سر جی آج کرکٹ میچ بھی ہے، جیسے 52 حلقے میں الیکشن ہے اور وہاں میچ ہو رہا ہے، اس طرح لاہور میں بنگلہ دیش کے ساتھ آخری T20 ہو رہا ہے، 2 میچ ہم نے جیت دیے ہیں، اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ میچ آپ بنگلہ دیش کو دے دیں،
دے دیں، کوئی بات نہیں. جو جنگ میں انہوں نے صفا ہمارے ساتھ کیا تھا نا، ایسے کرکٹ ڈپلومیسی پہلے بھی چلی ہے، بہت زیادہ چلی ہے، ضیاء الحق کے دور میں بھی چلی ہے اور یہ چلتی رہتی ہے. ٹھیک ہے نا. اس لیے یہ کرکٹ کا میچ ہم چاہ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کو دے دیا جائے تاکہ وائٹ واش نہ ہو. ٹھیک ہے. تو امید ہے انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو تک ہم مزید باخبر رکھیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. رابطے کے لیے 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. اللہ نگہبان. منصف اوان زندہ باد پاکستان.